جن کا بھروسہ اللہ ہو ان کی منزل کامیابی ہے۔ رب وہاں سے دروازے کھولتا ہے جہاں سے گمان بھی نہیں ہوتا۔ ایک ہی جملہ انسان کی تربیت کے لیے کافی ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ وہ اللہ ہی تو ہے جو دل کی خاموشی کو بھی سمجھ لیتا ہے۔ اللہ نے 7 سمندر پیدا کیے لیکن محبت وہ ایک آنسو سے کرتا ہے۔ وہ سب جانتا ہے کس کو کب اور کیا دینا ہے۔ جب کہنا پاؤ تو رو لیا کرو، اللہ تو سب جانتا ہے۔ مشکل بہت چھوٹی ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ خود کو اللہ کے راستے سونپ دو، پھر چمکتی ہوئی قسمت دیکھو۔ تم چاہ بھی نہیں سکتے اگر اللہ نہ چاہے۔ دل جس بات پہ ضد کرتا ہے، رب اسی بات پہ آزماتا ہے۔ یقین کیجئے، کچھ باتیں صرف اللہ سے کرنے والی ہوتی ہیں۔ محبت اگر عیب دیکھتی تو اللہ کبھی ہماری طرف نہ دیکھتا۔ جب واسطہ اور رابطہ صرف اللہ سے جڑ جائے تو دل ٹوٹا نہیں کرتے۔ ویرانی اندر کی، ایک قلب جانے، ایک رب جانے۔ صرف اللہ ہے جسے جتنا جھک کر محبت مانگی جائے اتنی ہی بلندی نصیب ہوتی ہے۔ اللہ پاک کے فیصلے ہماری خواہشوں اور آرزوؤں سے بہتر ہیں۔